खुदावंद के नाम की इज्जत हो, खुदावंद के नाम की सताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुंचे। मैं ईमान रखता हूं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज हम पाम संडे के तल्लक से देखेंगे कि पाम संडे हमें क्या सिखाता है और पाम संडे खुदावंद यस्सु मसीह को क्या पेश करता है कि वो कौन है। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम में से देखें, मेरी आप सबसे गुजारिश है, जब आप इस जिंदा कलाम के वसीला से बरकत पाएं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको आगे शेयर करें ताकि आपके वसीला से और लोग भी बरकत पा सकें। मेरे साथ मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील और उसका 21वां बाब और उसकी पहली 17 आयात को हम देखेंगे। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, और जब वो यरूशलेम के नजदीक पहुंचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफिगे के पास आए तो यस्सु ने 2 शागिर्दों को यह कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहां पहुंचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी जरूरत है, वो फिलफोर उन्हें बेच देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि सयोन की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादों के बच्चे पर। पस शागिर्दों ने जाकर जैसा यस्सु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काट कर राह में फैलाई। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशना, मुबारक है वो जो खुदा के नाम पर आता है, आल में बाला पर होशना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे, ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यस्सु है। और यस्सु ने खुदा की हैकल में दाखिल होकर उन सब को निकाल दिया जो हैकल में खरीदो फरोख्त कर रहे थे, और सराफों के तख्ते और कबूतर फरोशों की चौकियां उल्ट दी और उनसे कहा, लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, मगर तुम उसे डाकुओं की खोप बनाते हो। और अंधे और लंगड़े हैकल में उसके पास आए और उसने उन्हें अच्छा किया। लेकिन जब सरदार काहिनों और फकीयों ने इन अजीब कामों को जो उसने किए और लड़कों को हैकल में इब्ने दाऊद को होशना पुकारते देखा तो खफा होकर उससे कहने लगे, तू सुनता है कि ये क्या कहते हैं? यस्सु ने उनसे कहा, हाँ, क्या तुमने ये कभी नहीं पढ़ा कि बच्चों और शीर ख्वारों के मुंह से तूने हम्द को कामल करवाया? और वो उन्हें छोड़कर शहर से बाहर बैतनिया में गया और
رات کو وہیں رہا۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر اس کی خاص برکت ہو، آمین۔ ہم نے خدا کے کلام میں سے دیکھا پام سنڈے کھجوروں کا اتوار کیا ہے، اور کھجوروں کا اتوار ہمیں مسیح یسوع کے متعلق کیا بتاتا ہے کہ مسیح یسوع در حقیقت کون ہے۔ ہم کتاب مقدس میں جب اس حوالہ کو دیکھتے ہیں کہ وہ اس دن کوہ زیتون سے نیچے اتر رہا تھا۔ عزیزو، پام سنڈے جو ہے یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ پام سنڈے کوئی عام دن نہیں۔ پام سنڈے کا جو تہوار ہے وہ عام تہوار نہیں ہے، بلکہ وہ ایک نبوتی دن ہے۔ اس پام تہوار میں، پام سنڈے کے تہوار میں ایک نبوت چھپی ہوئی ہے، اور وہ نبوت ہمیں بتاتی ہے کہ مسیح در حقیقت کون ہے۔ ہم کئی ایک مرتبہ کرسمس کو اہمیت دیتے ہیں، گڈ فرائیڈے کو اہمیت دیتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کو، یعنی عید قیامت المسیح یعنی ایسٹر کو ہم بہت اہمیت دیتے ہیں، لیکن کئی ایک مرتبہ ہم پام سنڈے کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ حالانکہ پام سنڈے یہ واحد تہوار ہے جو دوبارہ رپیٹ ہوگا، جو دوبارہ ہوگا، کیونکہ کرسمس آیا، مسیح پیدا ہوا، وہ ایک بار پیدا ہو گیا، اب وہ دوبارہ پیدا نہیں ہوگا، اور ہم کرسمس کے اس تہوار کو سیلیبریٹ کریں گے۔ ہاللیلویا۔ پھر ہم گڈ فرائیڈے کو دیکھتے ہیں، وہ گڈ فرائیڈے پر مصلوب ہوا، وہ ایک دفعہ مصلوب ہو گیا، اب دوبارہ مصلوب نہیں ہوگا۔ ہم گڈ فرائیڈے کو خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں، عبادت کرتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مر گیا، دفن ہوا اور جی اٹھا، اور ہم ایسٹر کا تہوار جو ہے بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ یاد رکھیں، وہ ایک بار مرا، اور جب وہ جی اٹھا تو دوبارہ مرنے کا نہیں۔ ہم اس دن کو منائیں گے، لیکن پام سنڈے کا جو تہوار ہے، یاد رکھیں عزیزو، ہم اس کو دوبارہ منائیں گے، وہ رپیٹ ہوگا، کیونکہ ایسٹر، گڈ فرائیڈے اور مسیح یسوع کے پیدا ہونے کے دن کو صرف ہم منائیں گے، وہ رپیٹ نہیں ہوں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع اس دن کوہ زیتون سے نیچے اتر رہا تھا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے جب وہ ہیکل کی طرف گئے تو انہوں نے وہاں سے ان لوگوں کو نکالا، اور انہوں نے کہا کہ میرا گھر عبادت کا گھر ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں 10ویں آیت میں کہ انہوں نے کہا یہ کون ہے۔ عزیزو، پام سنڈے ہمیں بتاتا ہے کہ در حقیقت مسیح یسوع کون ہے۔ میرے ساتھ احبار کی کتاب، اس کا 23واں باب اور اس کی 39ویں آیت کو ہم دیکھیں گے۔ میرے ساتھ خداوند کے زندہ اور معتبر کلام میں سے احبار کی کتاب، اس کا 23واں باب اور اس کی 39ویں آیت میں کچھ یوں مرقوم ہے،
اور 7वें مہینے کی 15ویں تاریخ سے جب تم زمین کی پیداوار جمع کر چکو تو 7 دن تک خداوند کی عید منانا. پہلا دن خاص آرام کا ہو اور 8واں دن بھی خاص آرام ہی کا ہو. سو تم پہلے دن خوشنما درختوں کے پھل اور کھجور کی ڈالیاں اور گھنے درختوں کی شاخیں اور ندیوں کی بید مجنوں لینا اور تم خداوند اپنے خدا کے آگے 7 دن تک خوشی منانا. ہاللویا. ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں یہ خیموں کی عید ہے اور خدا نے بنی اسرائیل کو جو لا دیا اس نے کہا کہ تم جب یہ عید کو مناؤ تو تم کھجوروں کی ڈالیاں اور ندیوں کی بید مجنوں لینا اور تم خداوند اپنے خدا کے سامنے اس دن خوشی کرنا. اس دن جب مسیح زیتون کے پہاڑ سے نیچے اتر رہا تھا لوگوں نے اس کے راستے میں اپنے کپڑوں کو بچھا دیا اور بہت سارے لوگوں نے کھجوروں کی ٹہنیاں لیں اور اس کے سامنے لہرائیں اور کہا ہوشنا مبارک ہے وہ جو خدا کے نام سے آتا ہے. احبار کی کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ تم اپنے خداوند کے اس دن کو خوشی سے منانا اور اس دن تم کھجوروں کی ڈالیاں اس کے سامنے لہرانا. یاد رکھیں پام سنڈے کوئی عام دن نہیں. پام سنڈے ہمیں سکھاتا ہے کہ مسیح در حقیقت کون ہے. میرے ساتھ خداوند کے کلام میں سے پہلا سلاطین اور اس کا 6 باب اور اس کی 29ویں آیت سے لے کر 34 ورس تک بھی ہم دیکھیں گے. خدا کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے اور اس نے اس گھر کی سب دیواروں پر گردا گرد اندر اور باہر کروبیوں اور کھجوروں کے درختوں اور کھلے ہوئے پھولوں کی کھدی ہوئی صورتیں کندہ کی. یہ اس کون ہے؟ یہ خدا جب سلیمان کو ہیکل کے بارے میں گائیڈ کر رہا تھا یہ اس وقت خدا نے سلیمان سے کہا اور اس گھر کے فرش پر اس نے اندر اور باہر سونا منڈا اور الہام گاہ میں داخل ہونے کے لیے اس نے زیتون کی لکڑی کے دروازے بنائے. اوپر کی چوکھٹ اور بازوؤں کا عرض دیوار کا 5واں حصہ تھا. دونوں دروازے زیتون کی لکڑی کے تھے اور اس نے ان پر کروبیوں اور کھجور کے درختوں اور کھلے ہوئے پھولوں کی کھدی ہوئی صورتیں کندہ کی اور ان پر سونا منڈا اور اس سونے کو کروبیوں پر اور کھجور کے درختوں پر پھیلا دیا. ایسے ہی ہیکل میں داخل ہونے کے لیے اس نے زیتون کی لکڑی کی چوکھٹ بنائی جو دیوار کا 4تھا حصہ تھا. ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ خدا نے سلیمان سے کہا کہ پہلے برونی صحن بنانا پھر پاک مقام بنانا پھر پاک ترین مقام بنانا. یعنی خدا کے کلام میں لکھا ہے الہام گاہ پاک ترین مقام جہاں پہ عہد کا صندوق ہو جہاں پہ رحم کی کرسی ہو وہاں تم کروبی فرشتے بنانا اور کھلے ہوئے پھولوں کی جو کھلے ہوئے پھولوں کو کھندا کرنا کھدی ہوئی ان کی صورتیں بنانا اور ان کے درمیان تم کھجور کی ڈالیاں کے نقش کرنا. یاد رکھیں کہ اس روز جب مسیح
कोहे जैतून से नीचे उतर रहा था और लोग उसके रास्ते में अपने कपड़ों को बिछा रहे थे और खजूरों की डालियां उसके सामने लहरा रहे थे। उनके जहनों में एहबार था कि जब तुम खुदा की ईद मनाने के लिए जाना तो खजूरों की डालियां उसके सामने लहराना, और इस तरह तुम अपने खुदावंद खुदा का दिन मनाना। किसका दिन मनाना? खुदावंद अपने खुदा का दिन। और उनके जहनों में पहला सलातीन था कि जब तू खुदा का घर बनाना, अलहाम का पाक तरीन मकाम बनाना, उसमें अहद का संदूक हो, खुदा का जलाल हो, और वहां पर तुम खजूरों की टहनियों को नक्श करना। और जब मसीह वहां से जैतून के पहाड़ से उतर रहा था तो उनके जहनों में एहबार था, उनके जहनों में सलातीन था कि ये जो आ रहा है ये कोई मामूली इंसान नहीं है, बल्कि वो खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह है। इसीलिए उन्होंने कहा होशना, मुबारक है वो जो खुदा के नाम से आता है। वो उसको दूसरा खुदा डिक्लेयर नहीं कर रहे, तीसरा खुदा नहीं बता रहे, कोई खुदा का हिस्सा नहीं कोई शो कर रहे, बल्कि वो उसको यहोवा कह रहे थे। इसलिए वो खजूरों की डालियां उसके सामने लहरा रहे थे कि आने वाला जो है वो यहोवा है। ये वो वजह थी कि जब फकीयों और फरीसियों ने ये सुना, उन्होंने कहा ये क्या कहते हैं, तू सुनता है क्या? उसने कहा कभी तूने ये नहीं सुना कि खुदा ने शीर खार के मुंह से अपनी हमद को कामल करवाया। उन्होंने कहा जिनको खामोश करवा, ये आवाज हमारे कानों के लिए अच्छी नहीं। उसने खुदावंद ने कहा कि अगर ये खामोश हो जाएंगे तो पत्थर भी चला उठेंगे। याद रखें, मैंने आपसे कहा कि पाम संडे कोई आम दिन नहीं। पाम संडे हमें सिखाता है कि मसीह कौन है। पाम संडे का ही त्योहार ऐसा है जो हम रिपीट करेंगे और कोई दिन हम रिपीट नहीं करेंगे। क्रिसमस आया, गुजर गया, हमने उसको सेलिब्रेट किया। गुड फ्राइडे आया, हमने प्रेयर की, गुजर गया, हमने उसको मनाया। ईस्टर का दिन आया, मसीह मुर्दों में से जी उठा, हमने उसको सेलिब्रेट किया। लेकिन जो रिपीट होगा वो ये वाला दिन, पाम संडे का त्योहार जो है वो रिपीट होगा। मेरे साथ खुदावन के कलाम में से मकाशवा उसका 7वां बाब और उसकी आयत नंबर 9 और 10 जो है वो देखेंगे। मकाशवा बाब 7 चैप्टर 7 और उसकी जो वर्स 9 और 10 जो है हम खुदा के कलाम में से देखेंगे। खुदा के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, उन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले ज़बान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफेद जामे पहने और खजूरों की डालियां अपने हाथों में लिए तख्त और बरा के आगे खड़ी हैं और बड़ी आवाज से चला चला कर कहती हैं कि नजात हमारे खुदा की तरफ से है जो तख्त पर बैठा है और बर्रा की
طرف سے ہے۔ عزیزو، میں نے آپ سے کہا کہ جو دن رپیٹ ہوگا وہ تہوار جو کھجوروں کا ہے وہ رپیٹ ہوگا۔ یہاں پہ میں خدا کے کلام میں سے دیکھتا ہوں ہر قوم سے، ہر قبیلے سے لوگ فراہم کیے جائیں گے، تخت کے سامنے ہوں گے، وہاں پر خدا اور اس کا برہ ہوگا، اور ہم اور آپ کھجوروں کی ٹہنیاں، کھجوروں کی ڈالیاں ہاتھوں میں لیے اس کو ہوشنا ہوشنا کہیں گے، کیونکہ یہی وہ دن ہے پام سنڈے کا جو رپیٹ ہوگا۔ میرے ساتھ اعمال کی کتاب اور اس کا پہلا باب، اعمال کی کتاب اس کا پہلا باب اور ورس جو ہے 10 سے 12 ہم دیکھیں گے۔ خداوند کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، میرے ساتھ آپ خداوند کے کلام میں سے دیکھیں، پہلا باب اور اس کا ورس جو ہے 10 سے 12 تک ہم دیکھیں گے۔ خدا کے کلام میں یوں مرقوم ہے، اور اس کے جاتے وقت جب وہ آسمان کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے تو دیکھو دو مرد سفید پوشاک پہنے ان کے پاس آ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، اے گلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا، جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ تب وہ اس پہاڑ سے جو زیتون کا کہلاتا ہے اور یروشلم کے نزدیک سبت کی منزل کے فاصلے پر ہے، یروشلم کو پھرے۔ ہاللویا۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے، یہ جب مسیح صعود فرما رہے ہیں، آسمان پر جا رہے ہیں، تو وہاں پہ اس کے شاگرد جب آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں تو خدا کے فرشتے وہاں پہ اترتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ اس یسوع کو جس کو تم نے جاتے ہوئے دیکھا ہے یہ پھر واپس آئے گا۔ اور وہ جگہ کون سی تھی؟ کوہ زیتون پر یہ ساری باتیں ہو رہی تھی۔ ہم نے متی رسول کی معرفت جب خداوند یسوع مسیح کا انجیلی بیان دیکھا، مسیح اس دن کوہ زیتون پر کھڑا تھا اور وہ وہاں سے نیچے اترا اور قدرون کی وادی سے ہوتے ہوئے ہیکل میں گیا، اور وہاں پہ جا کر اس نے کبوتر فروشوں اور دیگر لوگوں کو نکالا اور کہا، لکھا ہے یہ میرا گھر عبادت کا گھر ہوگا۔ میرے ساتھ آپ زکریا کی کتاب اور اس کا چیپٹر 14 اور ورڈز 1 to 4 ہم دیکھیں گے۔ زکریا کا صحیفہ اور اس کا 14واں باب اور اس کی جو آیت ہے 1 سے لے کر 4 تک ہم دیکھیں گے۔ خداوند کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، دیکھ خداوند کا دن آتا ہے جب تیرا مال لوٹ کر تیرے اندر بانٹا جائے گا، کیونکہ میں سب قوموں کو فراہم کروں گا کہ یروشلم سے جنگ کرے، اور شہر لے لیا جائے گا اور گھر لوٹے جائیں گے اور عورتیں بے حرمت کی جائیں گی، اور آدھا شہر اسیری میں جائے گا لیکن باقی لوگ شہر میں ہی رہیں گے۔ تب خداوند خروج کرے گا اور ان قوموں سے لڑے گا جیسے جنگ کے دن لڑا کرتا ہے، اور اس روز وہ کوہ زیتون پر جو یروشلم کے مشرق میں واقع ہے کھڑا ہوگا، اور کوہ سیون بیچ سے پھٹ جائے گا اور اس کے مشرق سے مغرب تک ایک بڑی وادی ہو جائے گی، کیونکہ آدھا پہاڑ شمال کو سرک جائے گا اور آدھا جنوب کو، اور تم
میرے پہاڑوں کی وادی سے ہو کر بھاگو گے. ہم زکریا کی معرفت خدا کے زندہ کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ اس دن وہ کوہ زیتون پر کھڑا تھا اور اس خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ پہاڑ پھٹ جائے گا, سرک جائے گا, ایک حصہ شمال کو چلا جائے گا اور دوسرا حصہ جنوب کی طرح چلا جائے گا اور خدا خروج کرے گا. ایسی بڑی جنگ ہوگی. یہ وہی جنگ کا ذکر زکریا کر رہا ہے جو ہر مجدون کی جنگ ہوگی. اسرائیل جو ہے وہ آدھا اسیری میں جا چکا ہوگا اور قومیں اس کے خلاف لڑ رہی ہوں گی. اس وقت خدا خروج کرے گا اور اسرائیل کے لیے جنگ کرے گا. میں نے آپ کو بتایا کہ پام سنڈے کوئی عام تہوار نہیں ہے, یہ نبوتی دن ہے. یہ ہمیں بتاتا ہے کہ مسیح کون ہے. وہ کوئی دوسرا خدا نہیں, وہ کوئی تیسرا خدا نہیں, بلکہ وہ خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے. میرے ساتھ مکاشفہ کی کتاب اور اس کا چیپٹر نمبر 19 دیکھیے. مکاشفہ کی کتاب اور اس کا چیپٹر 19 اور اس کی جو ورڈز ہے 11 سے ہم دیکھیں گے. 11ویں آیت کو دیکھیں گے. پھر میں نے آسمان کو کھلا ہوا دیکھا اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید گھوڑا ہے اور اس پر ایک سوار ہے جو سچ اور برحق کہلاتا ہے اور وہ راستی کے ساتھ انصاف اور لڑائی کرتا ہے اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ ہیں اور اس کے سر پر بہت سے تاج ہیں اور اس کا ایک نام لکھا ہوا ہے جسے اس کے سوا اور کوئی نہیں جانتا اور وہ خون کی چھڑکی ہوئی پوشاک پہنے ہوئے ہے اور اس کا نام کلام خدا ہے. ہاللویا. ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ مسیح پہلی دفعہ جب وہ ہیکل میں گیا تو وہ گدھے کے بچے پر سوار ہو کر ہیکل میں گیا. اس وقت اس نے وہاں پر جا کر ہیکل کو صاف کیا اور کہا میرا گھر دعا کا گھر ہوگا. لیکن اس دفعہ وہ گدھے کے بچے پر سوار نہیں ہوگا بلکہ وہ انصاف کرے گا, ججمنٹ کرے گا اور اس کی ران پہ یہ نام لکھا ہوگا خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ. اس دفعہ اس کی داڑھی نہیں نوچی جائے گی, اس کو کانٹوں کا تاج نہیں پہنایا جائے گا بلکہ وہ اپنے لوگوں کے لیے جنگ کرے گا. میرے ساتھ حزقیل کی کتاب اور اس کا باب 44 دیکھیے کہ خدا کا کلام ہمیں کیا بتاتا ہے. حزقیل چیپٹر 44. خداوند کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے. ہم حزقیل چیپٹر 44 آیت 1 to 3 دیکھیں گے. تب وہ مجھ کو مقدس کے برونی پھاٹک کی راہ سے جس کا رخ مشرق کی طرف ہے واپس لایا اور وہ بند تھا اور خداوند نے مجھے فرمایا کہ یہ پھاٹک بند رہے گا اور کھولا نہ جائے گا اور کوئی انسان اس سے داخل نہ ہوگا چونکہ خداوند اسرائیل کا خدا اس سے داخل ہوا ہے اس لیے یہ بند رہے گا. مگر فرماروا اس لیے کہ فرماروا ہے خداوند کے حضور روٹی کھائے اور اس میں بیٹھے گا اور اس پھاٹک کے استاد
आस्ताना की राह से अंदर आएगा और इसी राह से बाहर जाएगा। फिर वो मुझे शमाली फाटक की राह से हैकल के सामने लाया और मैंने निगाह की और क्या देखता हूं, खुदावंद के जलाल ने खुदावंद के घर को मामूर कर दिया और मैं मुंह के बल गिरा। खुदावंद के कलाम में हिजकियेल फरमाता है, याद रखे अजीजों, जब ये प्रोफेसी हो रही है, जब ये लिखा जा रहा है, उस वक्त वहां पे कोई फाटक था ही नहीं। मैं अक्सर आप लोगों को कहता हूं कि अगर आपने सच्चाई को देखना है तो आप बाइबल मुकद्दस को देखें। जब ये बात लिखी जा रही है वहां पे कोई फाटक नहीं, लेकिन खुदावंद जो लश्करों का खुदा है वो हर एक चीज को जानता है। अजीजों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो फाटक है ये 1540 में ऑटोमन एम्पायर्स ने, ये जब वो इसराइलियों के साथ लड़ता था, उसका नाम सुलेमान बादशाह था, और इसराइली अक्सर उसको तंग करते थे कि हमारा मसीह जो है वो इस दरवाजे से आएगा। उसने उनसे तंग आकर 1540 यानी आज से तकरीबन 500 साल पहले वहां पे एक दरवाजा बनाकर उसको बंद कर दिया और कहा, लो ना तुहाडा मसीह आएगा ते ना तुसी हुण सानू तंग करोगे। अजीजों, इसराइली झूठ नहीं कहते, वो कहते हैं कि मसीह यहां से आएगा। और मसीही भी झूठ नहीं कहते, वो कहते हैं कि एक बार मसीह यहां से होकर गुजरा है और अब वो दूसरी आमदे सानी में आएगा। मैं जब इस लिटरेचर को देख रहा था तो 1967 में एक जंग हुई, तो इसराइल ने कहा कि आपको याद होगा 6 दिन की जंग थी और इसराइल ने इसको विन किया था और सब दुनिया से जहाज वहां पे पहुंचे थे, बिल्कुल अरबिक कंट्री से, इंक्लूडिंग अस, हम भी वहां पे गए थे, लेकिन खुदा की कुदरत से एक भी जहाज वहां पे ना उड़ा, क्योंकि जब जंग यहोवा की हो तो फतह भी यहोवा ही की होती है। सो हम किताबे मुकद्दस में जब इसको देखते हैं कि वो दरवाजा बंद है और ऑटोमन एम्पायर्स के बादशाह सुलेमान ने इसको बंद कर दिया था, तो जब ये जंग हो रही थी तो इस्राएल की फोर्स ने रबियों से कहा कि अगर हम ऊपरली दरवाजे से जाएं और इस दरवाजे से अगर हम उन पर पहुंचे तो हम ना सिर्फ उनको मार देंगे बल्कि हम ये जंग भी फतह कर लेंगे। रबियों ने कहा, तुम जंग जीतो या जंग तुम हारो, ये दरवाजा नहीं खुलेगा, क्योंकि ये दरवाजा मसीह के आने पर ही खुलेगा। अब मैं आपको इसका सारा सिनेरियो जो है वो मैं आपको बताना चाहता हूं। उस दिन मसीह कोहे जैतून पर था, वो कोहे जैतून से उतरा, कदरोन की वादी से होते हुए हैकल में गया। अब जो फर्क है, अब जो होगा, अब वो गधी के बच्चे पर सवार ना होगा, बल्कि वो खून की छिड़की हुई पोशाक पहने हुए होगा, उसकी रान के ऊपर लिखा होगा बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा। जब इस्राएल असीरी में जा रहा होगा वो अपने लोगों के लिए जंग लड़ेगा। जब वो कोहे जैतून पर उतरेगा, जब वो कदरोन की वादी में से गुजरेगा, आबादी जो कदरोन की वादी है वो पलट दी जाएगी और वो दरवाजा जो 1540 में ऑटोमन एम्पायर्स के मालिक ने बंद कर दिया था वो खुद ब खुद खुल जाएगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन अपने मुंह की तलवार से उन कौमों के साथ लड़ेगा और खुदावन जब उनसे लड़ रहा होगा तो इस्राएली फिर वही सवाल करेंगे जो मत्ती रसूल की अंजील उसके
21वें बाब की 10वीं आयत में लिखा है, ये कौन है? उनका सवाल फिर यही होगा, ये कौन है? अजीजों, जब वो उनकी खातिर जंग लड़ेगा, जब वो उसके हाथों में मेखों के निशान को देखेंगे, जब वो उसके पैरों पे मेखों के निशान को देखेंगे, वो उसके सामने घुटने टेक देंगे कि तू ही मसीह है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे तूमा ने कहा कि जब तक मैं उसके हाथों में अपनी उंगलियां ना डाल लूं, मैं नहीं मानता कि मसीह जी उठा है। अजीजों, इसी तरह इस्राएल उसके सामने घुटने टेकेगा और उससे कहेगा तो वही मसीह है। वहां पर आपका और मेरा जिक्र होगा, कलीसिया का जिक्र होगा। याद रखें, जब खुदा तख्त अदालत पर बैठेगा, आप और हम खजूरों की टहनियां लिए हुए उसके सामने उसको होशना कहेंगे। याद रखें, वहां पर मेरा और आपका जिक्र भी होगा, क्योंकि खुदावंद फरमाएगा कि मुबारक हैं वो लोग जो मुझे बिन देखे ईमान लाए हैं। अजीजों, खजूरों का इतवार कोई आम दिन नहीं, ये एक नबूवती दिन है। ये हमें बताता है कि मसीह यहोवा है। खुदावंद आपको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल।